مرحوم مستملک ناظرین اسسٹنٹ کمشنر سٹی سید ایوب بخاری کا انسداد کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی ابرار حسین کے مطابق ڈپٹی کمشنر فیصل آباد محمد علی کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر سٹی سید ایوب بخاری نے انسداد کرونا ایس او پیز اور پرائس کنٹرول ایکٹ کی خلاف ورزی کرنے پر ڈی گراؤنڈ میں بنیرا روف ٹاپ ہوٹل کو سیل کروا دیا۔ اس دوران اسسٹنٹ کمشنر سٹی نے دوران انسپیکشن ہوٹل کو چیک بھی کیا اور وہاں پر انسداد کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی کے علاوہ روٹی اور نان کی ریٹ لسٹ بھی اویزہ نہیں تھی، اور چھاپہ کے دوران ہوٹل انتظامیہ زبیر و دیگر دو افراد موقع سے فرار ہو گئے، جن کے خلاف پرائس کنٹرول ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر دیا گیا ہے جبکہ ہوٹل کو سیل کر دیا گیا۔